बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअब्दु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। जैसा कि कल आपने देखा कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच में मैच हुआ, जो मैच शुरू से काफ़ी ठंडा चल रहा था, लेकिन उसमें एंड पे काफ़ी गर्मा गर्मी हो गई और उस गर्मा गर्मी का नतीजा ये निकला कि वो मैच पूरी दुनिया में एक हॉट टॉपिक बन गया। तो उसमें फिर बहुत सारी बातें हुई, उनकी तरफ से भी हमारी तरफ से भी, और पाकिस्तानियों ने ढूंढ कर ऐसे क्लिप दिखाए कि जो हमारे अफगान खिलाड़ी हैं, अब भाई तो कहने को दिल नहीं करता, लेकिन जो खिलाड़ी हैं वो इंडियन नवाज ज़्यादा हैं। उनके काफ़ी सारे ऐसे क्लिप मिले जो वो स्टैंड्स में बैठकर इंडियन सपोर्टरों के साथ काफ़ी भाईचारा दिखा रहे थे, या जो इंडिया में उनके स्टूडेंट्स पढ़ते हैं वो वहाँ खड़े होकर पाकिस्तान को बुरा भला कहते हैं और पाकिस्तान के बारे में उल्टी सीधी बातें करते हैं। यहाँ तक कहते हैं कि उनके खिलाड़ियों का नाम लेकर कि ये तो पाकिस्तान का बाप है, पाकिस्तान नहीं जीत सकता। वो अलग बात है कि आज खुद उनके हाथों पिटे। तो ज़िंदगी में पहली बार ऐसा हुआ कि इंडिया की जीत अच्छी लगी, इंडिया का पीटना अच्छा लगा। तो उसके बावजूद भी मैं बुनियादी तौर पर तहस्सुब को पसंद नहीं करता, लेकिन कल जो हुआ वो होना नहीं चाहिए। हम हमेशा से पाकिस्तानी कौम है और ये जो अफगानी हैं ये पाकिस्तान में रहते हैं, इनको पता है, और टीम के कई खिलाड़ी ऐसे हैं जो पाकिस्तान में रह कर गए, तो इनको ये अंदाज़ा है। ठीक है, यहाँ लड़ाई झगड़ा भी होता होगा या कोई ना कोई किसी बंदे के साथ ऐसी बात होती है जिसका वो गुस्सा निकालता है, लेकिन ओवरऑल पूरे जो पाकिस्तानी हैं इन सबको पता है कि पाकिस्तानी खुले दिल के हैं, और उनके साथ कोई भी हंसकर बात करे तो वो आगे से अपनी जान तक देने के लिए तैयार हो जाए। तो ऐसी बात नहीं कि पाकिस्तान काबिल नफरत लोगों का मुल्क है। ये लोग मोहब्बत करने वाले लोग हैं, खुले दिल के लोग हैं, तंग नज़र नहीं है। तो ये सारी चीज़ें इन अफगान खिलाड़ियों को पता थी, लेकिन ये नफरत बनी क्यों, वो बहुत लंबी कहानी। जिस तरह अफगानिस्तान में इंडिया का ज़्यादा अमल दखल था, और उसके बाद कि जो आजकल दुनिया है वो जो जंग लड़ती वो मैदानों में नहीं लड़ती, वो छोटे छोटे कमरों में बैठकर जंग लड़ती है। इंटरनेट पे, कंप्यूटर पे, ये जो हमारा मीडिया है इसके ज़रिए जंगें लड़ी जाती, और न सिर्फ लड़ी जाती बल्कि जीती भी जाती। और इन जंगों का जो अपने मुखालफिन को नुकसान होता है वो रवायती जंगों से जो हथियारों से लड़ी जाती हैं उनसे ज़्यादा होता है। अब देखें, कल सिर्फ 2 खिलाड़ी और 2 मिनट का वो एक बीच में एक पेज था जिसकी सारी प्लानिंग होती है। तो अब लोग, मैंने तो कल से ही कह दिया था कि ये सारा प्लानिंग से हुआ, लेकिन आज लोग कहना शुरू हो गए कि ये सारी प्लानिंग थी। अब प्लानिंग क्या थी कि पाकिस्तानी टीम को प्रेशराइज करना था कि प्रेशर में आकर पाकिस्तानी टीम ये एशिया कप का फाइनल न जीत सके। तो खैर जो भी था, हमें इंडिया से कोई मतलब नहीं, क्योंकि उनके साथ भी हमारा बहुत वक्त गुजरा और हमने बहुत कोशिश की कि उनके साथ अच्छा भाईचारा और पड़ोसियों वाला हमारा उनके साथ ताल्लुक रहे, लेकिन वो नहीं मान। ये तो हमारे मुसलमान भाई, दीन के हिसाब से भी हमारा इनके साथ रिश्ता था, लेकिन सोचने की ये बात है, चलें एक बार हो जाता है, हम गली मोहल्लों में खेलते हैं, सब दोस्त होते हैं, तो मैच में इतना हम कभी कभी जनून आ जाता है, इतना गुस्सा आ जाता है। लेकिन जब आप ऐसे मुल्की लेवल पर हों जहाँ पे लोगों की आप पर इस वजह से नज़र हो कि ये दोनों एक ही दीन, एक ही मजहब के लोग हैं, और कम से कम हम तो ये तवक्को रखते थे आपसे कि कम से कम आप इस तरह नहीं करेंगे। तो बात ये कर रहा था कि जब आप लोग एक बार नहीं, 2 बार नहीं, अब तो जब भी हमारा मैच होता है उसका जो एंड होता है वो लड़ाई पर ही होता है। मैं ये समझता हूँ इस दौर में तो यही है कि जिस बंदे का जो नजरिया एक बार बन चुका वो उससे बदलने वाला नहीं। आपके दिल में जो इंडिया की मोहब्बत पड़ गई वो मुझे भी पता है कि अब निकल नहीं सकती, लेकिन कम से कम इंडिया से मोहब्बत न छोड़ें। मैं भी कहता हूँ न छोड़ें, और वैसे भी दुनिया में सबको आपस में इत्तेफाक से और अमन से रहना चाहिए, लेकिन उसका ये मतलब नहीं कि आप एक ही मोहब्बत में दूसरे को जलील करें, दूसरे को बुरा भला कहें, और दूसरा भी वो जो आपका मजहब के हिसाब से भी भाई बनता है। और लोग अफगानिस्तान वाले अफगानी लोग जो हमारे यहाँ रहते हैं उस हिसाब से भी आपके साथ हमारा ताल्लुक बन कि दुनिया में जो सबसे ज्यादा अफगान पनागज़ीन है वो पाकिस्तान में रहते, तो उस हिसाब से भी मतलब कि आपके कई ऐसे लोग होंगे, कई ऐसे रिश्तेदार होंगे जिनके आगे रिश्तेदार पाकिस्तान में रहते हैं, तो ताल्लुक बनता है, और ये बहुत गहरा ताल्लुक है। हमारे यहाँ, मैंने कल की वीडियो में मैंने ये बात की थी कि हमारे यहाँ हमारे पास पैसे नहीं थे, हम खुद मजबूर थे, हम खुद कर्जदार कौम है, लेकिन उसके बावजूद जब आप पर कोई मुश्किल वक्त आता है तो पाकिस्तानी आपके साथ दिल खोल कर मदद कर। उन सब बातों का ये सिला है, ये दुनिया है,
یہاں جب کسی کے ساتھ آپ ہنس کر بات کریں گے، سوشل میڈیا پر آپ کسی کی پوسٹ کو لائک کریں گے تو آپ توقع رکھیں گے کہ اگلا بندہ بھی رپلائی کرے گا، اگر نہیں کرے گا تو پھر دوریاں بڑھیں گی۔ اور ایسی صورت میں کہ آپ کسی کو ہنس کر ہاتھ میں لائیں اور اگلا بندہ آپ کا ہاتھ غصے سے چٹک دے، پھر یہی سب کچھ ہوتا ہے جو ہو رہا ہے۔ آپ اپنی انڈیا سے محبت نہ چھوڑیں، لیکن کم از کم پاکستان کے ساتھ جب بھی میچ ہو تھوڑا تمیز سے کھیلیے، جیسا آج آپ نے انڈیا کے ساتھ کھیلا۔ پاکستان آپ کو ہمیشہ میچ کلوز کر کے دیتا ہے لحاظ، اور آج کا میچ بھی دیکھ لیں اور اس سے پہلے جتنے بھی میچز ہیں آپ کے انڈیا کے ساتھ، بہت بڑے مارجن سے آپ ہارے، تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ انڈیا آپ کا کوئی لحاظ نہیں کرتا، جو بھی لحاظ کرتا ہے وہ پاکستان کرتا، اور کرکٹ ویسے بھی آپ کو پاکستان نے سکھائی، تو ان چیزوں پہ تھوڑا کنٹرول کریں۔ آئندہ میچز جو ہوں ان پہ اس چیز کو اسپیشل اور خاص کر اسپیشل اس چیز کو اپنے پلے سے باندھیں، تو کوشش کریں آئندہ جب بھی میچ ہو تو اس طرح کی کوئی حرکت دوبارہ نہیں ہونی چاہیے، اس طرح کی کوئی بدمزگی دوبارہ نہیں ہونی چاہیے۔ آرام سے آئیں، آرام سے کھیلیں اور آرام سے جائیں۔ اب ایک کھلاڑی یہ نہیں ہوتا کہ اس کا کھیل کتنا اچھا ہے، جو کھلاڑی یا کوئی ایک اچھا انسان وہ تصور کیا جاتا ہے جس کا اخلاق بھی اچھا ہو، جو زندگی کے ہر معاملے میں اچھا ہو۔ یہ نہیں کہ آپ اچھے کھلاڑی ہیں باقی آپ کا کوئی معاملہ اچھا نہیں ہے تو دنیا آپ کو اچھا نہیں کہے گی، آپ جتنے مرضی بڑے کھلاڑی ہو جائیں۔ تو ان چیزوں کو دیکھیں۔ آج آپ کا انڈیا کے ساتھ میچ تھا، آپ نے کتنے اچھے سے آرام سے اچھا بچہ بن کر، آپ کے تماشائیوں نے، آپ کے جو سٹینڈز میں بیٹھے ہوئے لوگ تھے انہوں نے بھی بڑے آرام سے دیکھا اور آپ لوگ بھی آرام سے کھیلے۔ تو پاکستان کے ساتھ ایسی کون سی دشمنی ہے؟ آپ اگر نہیں ہے تو پھر آرام سے کھیلیں، اگر ہے تو پھر سیدھا سیدھا بتائیں، اور پھر میچ سے پہلے بتایا کریں جی ہمارا آج پاکستان کے ساتھ میچ ہے اور یہ بہت کروشل اور ضد والا میچ ہے۔ لیکن دوغلے کام اور اس طرح کی منافقت آپ کیسے کرتے ہیں؟ وہ یہ ہے کہ میچ سے پہلے ہمیشہ آپ کمپین چلاتے ہیں ٹویٹر پہ، فیس بک پہ اور سوشل میڈیا پہ کہ یار پاکستان اور افغانستان بھائی بھائی ہیں، تو میچ میں ایسی کوئی بدمزگی نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن ہر بار آپ ہی کی طرف سے بدمزگی کا اسٹارٹ ہوتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ اس بار دنیا نے دیکھا اور دنیا اس کو سنجیدگی سے لے گی، کیونکہ یہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے، اور اللہ نہ کرے کل کہیں کوئی ایسا واقعہ نہ ہو جائے کہ بات بہت دور تک نکل جائے۔ آخر میں ایک یہ بات کہوں گا کہ صرف ایک کھلاڑی کی وجہ سے دو ملکوں کے درمیان میں کتنی نفرت بڑھی ہے۔ تو میں افغانستان ٹیم کے جو آفیشلز ہیں ان سے بھی یہ بات کہوں کہ آپ ان چیزوں پہ کنٹرول کریں، ایسے آپ حمایت اپنی بڑھا نہیں رہے، کم کر رہے۔ زندگی میں اچھا برا وقت آتا رہتا ہے، پھر یہ نہ ہو کہ کل کلاں پاکستان بھی پھر آپ سے ہاتھ کھینچ لے۔ میں یہ نہیں چاہوں گا بالکل۔ میں فیس بک پہ بھی کل جو پوسٹ لگائی ہیں، ٹھیک ہے اس وقت میں غصے میں تھا، کچھ پوسٹ میں نے لگائی، لیکن ان کے کمنٹس میں نے بھی یہ ہر بندے سے کہا کہ جو نفرت کرے گا اس کو نفرت کا جواب ملے گا۔ ہم سارے افغانستان کو برا بھلا نہیں کہہ رہے، لیکن جو لوگ پاکستان مخالف ہیں ان کے ساتھ تو پھر ظاہری بات ہے، آپ کو اگر اپنے ملک کے ساتھ محبت ہے تو ہمیں بھی پاکستان کے ساتھ محبت، اور ہم بھی پھر پاکستان کی حمایت میں بولیں۔ تو اس وجہ سے آپ کو اگر اپنے ملک کے ساتھ محبت ہے تو وہ آپ اپنے ملک تک رکھیں، ہمیں اپنے ملک تک محبت ہے تو ہم وہ اپنے ملک تک رکھیں گے، لیکن میدان میں آپ بھی کھلاڑی ہیں اور ہمارے والے بھی کھلاڑی ہیں، وہاں کھیل کا جواب کھیل سے دیجیے، جیسے کل نسیم شاہ نے دی، اور مجھے امید ہے کہ وہ جواب بہت سارے لوگوں کو کل بہت اچھے سے سمجھ بھی آ گیا ہو۔ تو امید میری یہی ہے کہ آئندہ ایسی کوئی حرکت نہ ہو، لیکن اس بار جو آپ نے کیا وہ مجھے لگتا ہے کہ اگلا میچ ہمارا جب بھی ہو تب تک ہمارے دل سے یہ والا دکھ اور غصہ نہیں جائے۔ اب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ اس کو بڑھاتے ہیں یا اس کو آپ کم کرتے ہیں، یہ اب آپ کے ہاتھ۔ آپ نے اگر کم کیا تو پاکستانی وہ قوم ہے جو فوراً سے ساری غلطیاں بلا کر گلے لگا لے، لیکن آپ نے اگر اس کو دہرایا، اس کو اور آگے لے کر گئے، تو پھر پاکستانی وہ قوم بھی ہے جو کسی کی غلطی بھولتی، اور پاکستان سے آج تک جس نے بھی ٹکر لی وہ چاہے کوئی چیمپئن ٹیم کیوں نہ ہو، وہ زمین بوس ہو کر ہی رہی۔ اس لیے آپ بھی احتیاط کیجئے، ہماری طرف سے بھی احتیاط ہوگی، نہیں ہوگی تو پھر ہمیشہ یہی جھگڑے چلتے رہیں گے، اور ان جھگڑوں کا نقصان آپ ہی کو ہوا، کیونکہ جو آپ کی کرکٹ ہسٹری ہے اس میں آپ کسی کے خلاف بھی میچ کھیلیں، اور جب پاکستان کے ساتھ آپ کھیلتے ہیں تو گراؤنڈ سے باہر آپ جب بھی گئے رو کر گئے، تو اس چیز پر غور کیجیے گا کہ اگلا میچ آپ نے گراؤنڈ سے رو کر جانا ہے یا ہنس کر جانا۔ کل کا میچ بھی اگر آپ اچھے سے آرام سے بیٹھ کر ہینڈ شیک کر کے چلے جاتے کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن آپ نے رو کر جانا مناسب سمجھا، تو اب اگلے میچوں میں یہ آپ پہلے سے سوچ کر آئیے گا
کہ آپ نے گراؤنڈ سے رو کر جانا ہے یا ہنس کر جانا ہے۔ اگر آپ نے اپنا ایٹیٹیوڈ نہیں بدلا تو انشاءاللہ تعالی آپ اگلے ہر میچ میں رو کر ہی جائیں گے، اور اگر آئندہ آپ نے ان چیزوں پر کنٹرول کیا تو امید ہے ہم پھر سے آپ کو اپنا بھائی سمجھنا شروع ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔